अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ खुर्शीद ज़मान अब्बासी और आप देख रहे हैं ज़मान टीवी यूएसए इंटरनेशनल का प्रोग्राम। आज ज़मान टीवी यूएसए इंटरनेशनल का ये प्रोग्राम आज़ाद कश्मीर इलेक्शन 2021, आज़ाद कश्मीर की इंतखाबी सियासत और पीटीआई की तैयारियाँ। मेरे मेहमान हैं राजा मंसूर खान साहब, एडिशनल सेक्रेटरी जनरल हैं पीटीआई आज़ाद कश्मीर के और मेंबर हैं पार्लिमानी बोर्ड के पीटीआई के, और नामजद उम्मीदवार हैं पीटीआई के हल्का खावड़ा से, जो मुजफ्फराबाद का हल्का नंबर 5 कहलाता है। राय साहब से आज हमने इन्हें तकलीफ दी, इनसे ये जाने कि पीटीआई आज़ाद कश्मीर की क्या तैयारियां हैं। कुछ टिकटों की अनाउंसमेंट इन्होंने कर दी है और कुछ टिकटों की अनाउंसमेंट अभी बाकी है, और जो टिकटों की अनाउंसमेंट अभी बाकी है उनकी कब तक मतवक्को है, उसका ऐलान कब तक वो फाइनल हो जाएगा। और फिर कुछ अवामी हल्कों के एतराज़ात भी हैं जिनमें पीटीआई के कारकुनों के कुछ पार्लिमानी बोर्ड के हवाले से कुछ कारकुनों ने कहा जी कि हम नजरियाती थे तो हमें टिकट नहीं दिया गया, पैराशूटर को लाया गया, सरमायादार टिकट ले उड़े। तो ये राजा साहब से पूछेंगे कि ये अंदर की क्या कहानी है कि किस चीज़ को क्राइटेरिया बना के आज़ाद कश्मीर के अंदर पीटीआई ने अपने उम्मीदवारान का जो टिकटों का फैसला किया है, इसकी हिकमत अमली क्या थी, किस चीज़ को मयार बनाया गया, तालीम को, पैसे को, या उनकी सियासी प्रोफाइल को सामने रखा गया। फिर कुछ धड़ाधड़ लोग जोक दर जोक दाखिल हो रहे हैं पीटीआई के अंदर, और ये जो जादुई तब्दीली है रियासत की सियासत के अंदर, इसमें पीटीआई ने अपने वो एक तो कहते हैं ना कि जी आओ मेरे घर में, मेरे घर का दरवाजा खुला है, मगर पीटीआई ने तो लगता है रोशनदान भी खोल के रखे हुए हैं कि जो आएगा तो वो मोस्ट वेलकम। ये देखते हैं कि कौन रोशनदान से दाखिल हुआ पीटीआई के इस कारवां में और कौन सीधे दरवाजे से आया, बैक डोर से कौन आया और फ्रंट डोर से कौन आया। राय साहब, ज़मान टीवी यूएसए इंटरनेशनल को वक्त देने का बहुत शुक्रिया। मैं हमारी एक रिपोर्टर की रिपोर्ट है, मैं आपसे सवाल करने से पहले वो रिपोर्ट थोड़ी सी डिस्प्ले करता हूँ, आप उसको सुन लें और उसके बाद मेरा ख्याल है मेरा सवाल ज्यादा मुदल्लल हो जाएगा सबूत के साथ कि मैं आपसे पूछना क्या चाह रहा हूँ। तो ये मेरी सीनियर रिपोर्टर हैं मोना शेख, उनकी रिपोर्ट हम आपके साथ शेयर करते हैं और फिर आगे चलते हैं अपने सवाल नंबर 1 के ऊपर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़मान टीवी यूएसए इंटरनेशनल और मैं हूं मोना शेख। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में नज़रियाती कारकुनों को नज़रअंदाज करने के ख़िलाफ़ पीटीआई वर्कर्स का एहतजाज। कारकुन बनी गाला पहुंच गए, वज़ीर आज़म की रिहाइश का जाने वाला रास्ता बंद कर दिया गया। पीटीआई कारकुनों की टिकटों की गैर मसावी तकसीम के खिलाफ नारेबाजी। पैराशूटर्स और सरमायादारों को आज़ाद कश्मीर में टिकट्स दिए गए। पीटीआई पार्लिमानी बोर्ड के गलत फैसले को कबूल नहीं किया जा सकता, मुजाहिरीन का मौक़िफ़। जी राय साहब, आपने हमारी इस रिपोर्ट को सुना और यही मेरा पहला सवाल भी बनता है आपसे, क्या कहेंगे? देखें, टू बी ऑनेस्ट आपकी रिपोर्ट मैंने देखी है लेकिन आवाज़ नहीं आई। आप अगर मुझे सवाल को रीफ्रेज कर लें तो शायद मेरे लिए अच्छा आसानी राय साहब, ये बनी गाला में इमरान खान साहब की रिहाइशगाह के बाहर पीटीआई आज़ाद कश्मीर के लोगों ने एहतजाज किया पार्लिमानी बोर्ड के फैसले के खिलाफ कि जी मसावी तकसीम टिकटों की नहीं हुई, पैराशूटर्स को टिकट दे दिए गए, सरमायादार टिकट ले उड़े। तो इन लोगों का ये कहना था कि हम नजरियाती कारकुन थे तो हमें क्यों नजरअंदाज कर दिया गया। ये इनका क्या एहतजाज है, पहले इसके ऊपर हम बात करते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। जी थैंक यू खुर्शीद ज़मान साहब, आपने मुझे लाइव लिया। बेसिकली देखें, इट वाज एक्सपेक्टेड कि बहुत सारे लोगों की रिजर्वेशन होंगी, तफसात होंगे, खदशात होंगे जब ये पार्लिमानी बोर्ड के डिसीजन आएंगे, क्योंकि इसकी एक वजह सबसे बड़ी ये थी कि पीटीआई में हमने देखा, चूँकि मैं पार्लिमानी बोर्ड का मेंबर भी रहा हूँ, हमने 300 प्लस लोगों को इंटरव्यूज़ भी किए
اور اس وقت ایک ایک حلقے میں 15 20 12 یعنی کہ بڑی تعداد میں لوگ امیدواروں کی تعداد موجود تھی اور ایک سے ایک بڑھ کے پوٹینشیل امیدوار تھا. تو obviously جب فیصلہ ہونا تھا تو جس کے خلاف فیصلہ ہونا ہے تو اس نے اس پہ احتجاج ضرور کرنا ہے. یہ چونکہ ہمارے سیاسی نظام میں یہ خامی ضرور موجود ہے کہ ہم لوگ پوری طرح پارٹی کے فیصلوں کو من و عن تسلیم اس طرح نہیں کرتے, اور جب ایک انسان کے حق میں فیصلہ آتا ہے تو obviously دوسرا اس کے خلاف بھی کھڑا ہو جاتا ہے. اور جہاں تک بات ہے یہ جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں تو obviously یہ بھی ان کا بھی یہی خیال ہے کہ ان کے حق میں فیصلہ نہیں ہوا, پارٹی کا فیصلہ میرٹ پہ نہیں ہوا. لیکن اصل بات یہ ہے کہ فیصلہ عمران خان نے کیا, جو پارٹی کا ایک قسم کا چیئرمین بھی ہیں, وارث بھی ہیں, ان کے فاؤنڈر بھی ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ میں جو بھی فیصلہ کروں گا وہ پارٹی کے بہتر مفاد میں کروں گا. اب جہاں تک بات ہے کہ یہ فیصلہ کس طرح کیا, کیسے کیا, وہ میں آپ کو تھوڑی سی تفصیل کے ساتھ بتا سکتا ہوں کہ ہم نے جب انٹرویوز کیے اس کے بعد ہم نے ایک سکور کارڈ بنایا. تمام پارلیمنٹری بورڈ کے پاس یہ ایک سکور کارڈ تھا جس میں انٹرویوز کے بھی نمبر دینے تھے, انہیں پارٹی افیلیشن کے بھی نمبر دینے تھے, پریویس ایکسپیرینس کے بھی نمبر دینے تھے, اور ساتھ ساتھ پوٹینشیل امیدوار کی جو اس سے پہلے جو پروفائل ہے اوورال, تعلیم ہو یا پھر اس کی فائنینشیل اسٹرینتھ ہو, یہ ساری چیزیں میٹر کرتی تھی. اس کے بعد ہم نے رینکنگ کا ایک سسٹم انٹروڈیوس کیا, اور وہ رینکنگ میں جو ہمارا AJK کا پارلیمانی بورڈ تھا اس نے اس رینکنگ کو فائنلائز کر کے اپر بورڈ جو ریویو بورڈ کہلاتا ہے, جس کی سربراہی خود عمران خان صاحب کر رہے تھے, وہاں اس سوالشات کو بھیجا. وہاں عمران خان صاحب نے اس ریویو بورڈ کے سامنے ان سوالشات کو رکھتے ہوئے پھر اس پہ نظر ثانی کی, اور اس میں کئی فیصلوں کو شاید رد و بدل بھی کر دیا گیا. لیکن اس سارے پروسیس میں ایک بات ہے کہ عمران خان صاحب نے ذاتی طور پہ بھی انٹرسٹ لیا ہے, اور ساتھ ساتھ پارٹی کے سینئر جتنی بھی قیادت ہے انہوں نے انٹرسٹ لے کے کوشش کی ہے کہ میرٹ پہ فیصلہ ہو. ہاں میں سمجھتا ہوں کہ کئی جگہوں پہ دوستوں کا خیال ہوگا کہ ان کے خلاف زیادتی ہوئی ہے, ان کے حق میں اگر فیصلہ نہیں آیا تو شاید میرٹ پہ نہیں آیا, تو یہ اس پہ ریویو پھر بھی کیا جا سکتا ہے. ابھی بھی پارٹی مختلف لوگوں سے دوبارہ سے بھی درخواست لے کے اس چیز پہ غور کر رہی ہے کہ اگر کسی کے خدشات اور تفضات جینون ہیں تو ہم ان کو سنیں, چونکہ پارٹی کے لیے ایک ایک ورکر امپورٹنٹ ہے, اور جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں ان کو بھی ہم انگیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ ان کو بتا سکیں کہ پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوں. مگر ایسا جو ٹکٹ آپ دے چکے ہیں یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ نے کسی اے کو ٹکٹ دے دیا اور اب احتجاج ہو گیا تو اسی اے سے ٹکٹ چھین کے آپ بی کو دے دیں گے, یہ کیسے ممکن ہے؟ نہیں, یہ اس طرح نہیں ہے کہ اس سے ٹکٹ چھین کے واپس دے دیا جائے گا, لیکن جس شخص جو اپنی اپلیکیشن خدشات کے جو پیش کرتا ہے تو obviously سینئر قیادت اس کو دیکھتی ہے کہ کہیں واقعی ہم سے کوئی غلطی تو نہیں ہوگی. تو بیسکلی اس کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں ان کو سیٹسفائی کیا جا سکے کہ کس بنیاد پہ آپ کو ریجیکٹ کیا گیا ہے, اور اگر کوئی اس میں کہیں کوئی ایسا جھول نظر بھی آتا ہے تو وہ بھی سامنے آ سکتا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ ہم انسان خطا کا پتلا ہے, کہیں غلطی بھی کسی سے ہو سکتی ہے, لیکن یہ صرف اور صرف یہ کوشش اس لیے ہے کہ ان تمام لوگوں کو جن کے خدشات اور تفضات ہیں ان کو انگیج کیا جائے, اور ان کو انگیج کر کے ان کو اس بات پہ مطمئن کیا جائے کہ جو فیصلہ آیا ہے یہ ٹرو رینکنگ میں آیا اور پیور میرٹ پہ ہوا ہے. اچھا صاحب, جو پارلیمانی بورڈ تھا PTI آزاد کشمیر کا, تو گراؤنڈ ریالٹی تو صاف ظاہر ہے بورڈ کی ریکمنڈیشن تھی کہ کون کیا ہے کون کیا نہیں ہے. جو اپر ہاؤس اگر میں کہہ لوں مثال کے طور پہ, آپ کی پارٹی کا اپر ہاؤس میں کہتا ہوں ایگزامپل کے طور پہ, کہ عمران خان صاحب اور ان کے جو ساتھی میرا خیال ہے ڈپٹی پارلیمانی شاہ محمود قریشی صاحب تھے اگر میں غلط نہیں ہوں, اور شاید آپ کے ساتھ وزیر امیر کشمیر بھی اس بورڈ میں شامل تھے, اور کوئی آپ کے اپر ہاؤس کے باقی لوگ بھی, آپ کے پارٹی کے اپر ہاؤس سے میری مراد ہے, کوئی اپر ہاؤس ایوان بالا کو میں مینشن نہیں کر رہا, اور لوگوں کو بھی یہ واضح ہو جانا چاہیے کہ جب میں آپ کو لفظ اپر ہاؤس کہوں گا تو اس کا مطلب یہی ہوگا کہ آپ کی اعلیٰ قیادت جو اسلام آباد میں بیٹھی ہوئی ہے, جو مرکز ہے پاکستان کا, تو انہیں کیسے پتا ہے کہ مطلب آزاد کشمیر کے نیلم ویلی میں حاجی گل خاندان ہی وہ واحد بندہ ہے. عمران خان صاحب حاجی صاحب کے بارے میں, یہ شاہ محمود قریشی صاحب حاجی گل خاندان صاحب کے بارے میں کتنا جانتے ہوں گے, ان کے پولیٹیکل پروفائل, کہ اگر ٹکٹ ہم ان کو دیں گے تو یہ میرٹ پہ پورا اترتے ہیں. انہوں نے تو میرے خیال ہے
2-3 जमातें स्विच की हैं, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस से शायद वो किसी और जमात में गए या सीधे पीटीआई में दाखिल हुए। तो इस तरह का जो क्राइटेरिया है, ये कैसे जस्टिफाइड करेंगे आप लोग एज़ अ लीडर आज़ाद कश्मीर पीटीआई? देखें, ओवरऑल मैं आपको अगर स्टैटिस्टिकली ये बात बताऊं तो जो हमने सिफारिशात दी हैं उसमें कोई बहुत बड़ी मेजर चेंजेस नहीं हुई। मास वाइज 10 to 15% आप कर सकते हैं। यानी कि मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर जो आज़ाद कश्मीर के पार्लिमानी बोर्ड ने सिफारिशात मुरतब की थी, 80% तकरीबन वही अनाउंस हो गई। बाकी 20% में अगर कोई चेंजेस हुई हैं तो उसकी 2 वजूहत बनी हैं। उसमें एक वजह तो ये बनी है कि हमारे पास कुछ न्यू जॉइनिंग्स हुई हैं और उन न्यू जॉइनिंग्स की वजह से उस कॉन्स्टिट्यूंसी के डायनामिक्स में कुछ तब्दीली आई है, तो उसको अपर बोर्ड ने रिव्यू करके चेंज किया है। और एक दो जगह शायद ऐसी होंगी जहाँ पे चूँकि आपको पता है कि हम फेडरल में हैं, हुकूमत में बैठे हुए हैं, हुकूमत के पास आपको पता है बहुत सारे ऐसे सोर्सेज होते हैं, बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स होती हैं, बहुत सारे ऐसे अदारे होते हैं जो फीड कर रहे होते हैं ओवरऑल मामलात पे, तो उनको भी सामने रखा जाता है कि आया क्या सिचुएशन है ग्राउंड पे। तो शायद एक आध वजह ये भी बन जाती है कि जब कोई किसी शख्स के बारे में रिपोर्ट्स आती हैं तो वो ऊपर नीचे हो जाता है। लेकिन मेजॉरिटी, जिस तरह मैंने पहले कहा कि मेजॉरिटी डिसीजंस वही हुए हैं जो लोअर बोर्ड में भेजे थे, अपर बोर्ड में उन्होंने उसको तस्लीम किया मास वाइज चंद जगहों पे, और वो भी न्यू जॉइनिंग्स पे ज़्यादातर चेंजेस हुई हैं। अच्छा राय साहब, एक बड़ा बर्निंग क्वेश्चन है जो आज़ाद कश्मीर का शेरी पूछना चाहता है आपसे, और वो ये है कि ये जो फ्लोर क्रॉसिंग हुई है, जिस तरह मैं 3 बंदों की मिसाल आपके सामने रखूँगा। चौधरी शहजाद वज़ीर थे आज़ाद कश्मीर की काबीना में फारूक हैदर के साथ, और उनको इस्तीफे के फौरी बाद पीटीआई ने टिकट दे दिया, नंबर 1। नंबर 2, पीर अली जान शाह आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली के मेंबर थे या हैं, अब भी होंगे, क्योंकि उन्होंने रुकनीयत से इस्तीफा तो नहीं दिया ना किसी ने भी। ये आप भी मेरी करेक्शन करेंगे अगर कहीं उन्होंने रुकनीयत से इस्तीफा दिया है, कोई अपना आपके साथ शेयर हुए हैं तो वो आप मेरे और नाज़रीन के साथ भी शेयर कीजिएगा। इसी तरह सगीर चुगताई साहब भी सिटिंग एमएलए थे। अच्छा, आज़ाद कश्मीर के वकला ने एक रेफरेंस भी राय साहब दायर किया है इस हवाले से। राजा ज़ैन आबद साहब हैं, कोई एडवोकेट मुजफ्फराबाद में, उन्होंने चौधरी शहजाद, सगीर चुगताई, पीर अली जान शाह के खिलाफ जो है अदालत से रुजू किया है, और उसमें उन्होंने मौक़िफ़ ये अख्तियार किया है कि आज़ाद कश्मीर का जो एक्ट 74 है उसका आर्टिकल 3 जो है वो कहता है कि इस्लाम जो है वो रियासत का सुप्रीम लॉ है। तो जो भी मेंबर असेंबली हल्फ उठाता है आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून असेंबली के मेंबर का, तो उसकी पहली पासदारी तालीमात इस्लामी बनती है, जो आज़ाद कश्मीर का अबूरी एक्ट 1974 की दफ़ा आर्टिकल 3 कहता है। इसी तरह उन्होंने इलेक्शन एक्ट 2020 की जो दफ़ा 31 की ज़ैली दफ़ा 3 को भी मेंशन किया है, और उसमें उन्होंने कहा है कि फ्लोर क्रॉसिंग का जो कानून इस एक्ट इलेक्शन कमीशन के एक्ट में दर्ज है, और उसमें तो ये लोग सादक और आमीन नहीं रहे, और फ्लोर क्रॉसिंग जो की है इन्होंने, तो बहैसियत असेंबली मेंबर भी और बहैसियत तालीमात इस्लामी के ताबे होने के भी इन्होंने जो आइन है उसकी पासदारी नहीं की। और अब उन्होंने इन वकला ने जिन्होंने ये रेफरेंस कोर्ट की तरफ लेके गए हैं, इन्होंने तो एक तरफ इलेक्शन कमीशन के लिए एक बहुत बड़ा खड़ा कर दिया सवाल, दूसरी तरफ आज़ाद कश्मीर की अदालतों को भी अब यकीनन इसके ऊपर कानूनी तशरीह देने की वो जवाज़ हैं, क्योंकि आला अदालतों के पास जब कोई चीज़ नोटिस में लाई जाती है तो वो उस पर यकीनन आईनी और कानूनी नुक्ता नज़र से वज़ाहत करते हैं। तो ऐसे में ये क्या मैसेज जाएगा फ्लोर क्रॉसिंग के हवाले से पीटीआई की आला क़यादत को भी, और दुनिया में दीगर लोग, और कश्मीर की उस तरफ जिसे मकबूजा कश्मीर कहते हैं हम लोग, वहाँ लोगों को क्या तासर जाएगा कि यहाँ तो एक असेंबली की निशित के लिए सियासी ईमान बेचे जाते हैं,
बल्कि इस्लामी ईमान को भी दाव पे लगा दिया जाता है। क्या कहेंगे आप, क्या पार्लिमानी बोर्ड या पार्टी की आला क़यादत ने आज़ाद कश्मीर में मरोजा इन कवानीन को मद्देनजर नहीं रखा जब आप सिटिंग लोगों को ले रहे थे अपनी जमात के अंदर? देखें, इसमें दो फैक्टर्स हैं। पहली बात तो ये है कि जो इसका कानूनी नुक्ता नज़र है वो जब जो रेफरेंस दायर हुआ है उस पे जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन बनेगी उसको तो कोर्ट ने डिफाइन करना है कि इसकी क्या पोजीशन है, और वो जब कोर्ट इसको डिफाइन करके कोई फैसला करेगी तो उसके बाद उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल इम्प्लीमेंटेशन भी हो जाएगी। उसके बारे में मैं ज़्यादा उस वक्त तक नहीं कह सकता जब तक कोर्ट इस बारे में कोई फैसला नहीं कर लेती कि जो जिसने रेफरेंस दायर किया है वो ठीक है या गलत है, क्योंकि आपने ये देखना होगा कि क्या वाकई कोई ऐसा हेल्प लिया गया था उन लोगों से, क्योंकि हमने खबरों की हद तक ही इसको सुना है, क्या वाकई ये वो लोग थे जिन्होंने हेल्प उठाया हुआ था कि वो पार्टी नहीं छोड़ेंगे। और वैसे भी आपको पता है कि हमारी जो रवजा सियासी निज़ाम है इसमें लोग पार्टीज़ चेंज करते हैं, दूसरी पार्टीज़ में जाते हैं। बिलखुसूस आज़ाद कश्मीर में तो ये एक ट्रेंड मौजूद है कि जो इक़्तिदार में आने वाली पार्टी होती है उसकी तरफ लोगों का रुझान ज़्यादा होता है और वो उस पार्टी में जाना चाहते हैं। तो हमने एज अ पीटीआई ये देखा है कि हमारी तरफ अगर कोई ज्वाइन करना चाह रहा है, कोई इमरान खान के नज़रिए विजन को अपनाना चाह रहा है तो हम उसको ज़रूर अपने साथ हिस्सा बनाएं, उसको अपने साथ लेके चलें। और जहाँ तक उसका मेरिट जो है हल्के का बन रहा है तो हल्के में भी ये देखा गया है कि आया वो हल्के के अंदर परफॉर्म करने की पोजीशन में है या नहीं है, क्या वो पार्टी को सीट देने की पोजीशन में आएगा या नहीं आएगा। उसका मेरिट सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन जीतना देखा गया है, और दूसरा वो अगर पार्टी के नज़रिए के साथ शामिल होना चाह रहा है तो उसको गले लगाया जाए। इससे ज़्यादा मेरे ख्याल से पीटीआई ने नहीं देखा कि इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन क्या बनेगी कि इन लोगों ने हेल्प उठाया था, क्योंकि ये उनका एक पर्सनल मामला है जिसको डिफाइन होना है कोर्ट्स ऑफ लॉ में कि आया वो गिल्टी करार पाते हैं या नहीं करार पाते, क्या उन्होंने इस्लाम के उसूलों के मुनाफी कोई अमल किया है या नहीं किया, ये तो कोर्ट्स ने डिसाइड करके तय करना है। हम एज अ पार्टी इस पर कोई ज़ाहिर पाबंदी नहीं लगा सकते जब तक हमें इस बारे में कोई एश्योरेंस ना हो, कोई किसी किस्म के हमारे पास कोई इन्वेस्टिगेशन मौजूद ना हो। तो इसको मैं मेरे ख्याल से इस हद तक कहूँगा कि पार्टी कोई क्रिकेट क्लब नहीं होता, कोई भी ज्वाइन कर सकता है, किसी भी पार्टी से कभी भी ज्वाइन कर सकता है। वो जब चाहे हमारे नज़रिए के साथ हमारे विजन और मंशूर को अपनाना चाहे तो हम उसको गले लगाने के लिए तैयार हैं। अच्छा राय साहब, आपकी ये दलील बिलाशुबा एक सियासी वर्कर की हैसियत से तो बड़ी अच्छी है। एक सियासी वर्कर को ऐसे ही अपनी पार्टी को डिफेंड करना चाहिए, मगर ये याद रखें कि कल कुछ अवाम का आप हिस्सा बनेंगे, आप लीड करेंगे हम लोगों को, हम अवाम को उसी आज़ाद कश्मीर की असेंबली में जिसके कायदे और कानून का अगर आप आज एहतराम नहीं करते तो हम कल आपसे क्या तवक्को करेंगे। तो अब क्या किसी सियासी जमात के पास आज़ाद कश्मीर का एक्ट 74 मौजूद नहीं होता जब आप लोग उम्मीदवारों के इंटरव्यू करते हैं ताकि आप उस आइन की भी पासदारी को सामने रखें जिसको आज़ाद कश्मीर के मुंतखब नुमाइंदों ने मंजूर कर रखा है। तो ये तो एक सवाल आपकी आज़ाद कश्मीर की क़यादत पर और आला क़यादत पर भी उठता है। इमरान खान साहब तो वो वाहिद लीडर हैं जिनका रोना ही यही है कि करप्शन नहीं होने देंगे हम, और करप्शन का रास्ता हम रोकेंगे। तो ये फ्लोर क्रॉसिंग की करप्शन, कल जब आप 5 साल के बाद अगर आते हैं आज़ाद कश्मीर में, तो जब आप जाएंगे तो लोग इस तरह करेंगे, तो फिर उस वक्त हमारी दलीलें क्या होंगी जो लोग 5 साल गुजार चुके होंगे। चले उसका फैसला तो वो आने वाला वक्त करेगा। राय साहब, आपने कहा कि 300 से ज्यादा उम्मीदवारान ने पार्लिमानी बोर्ड को दरख्वास्तें दी टिकटों के लिए, और इनमें जो मुझे ख्वातीन नजर आ रही हैं इस आपकी लिस्ट के ऊपर डॉक्टर नाजिया नियाज साहिबा हैं, उनके अलावा किसी और खातून को अभी तक टिकट क्यों नहीं दिया गया। आज़ाद कश्मीर असेंबली में ख्वातीन भी डायरेक्ट सीटों से आने की ख्वाहिश रखती हैं। पीटीआई की इस हवाले से क्या पॉलिसी थी, ये मैं ख्वातीन के भी पे आपसे सवाल कर रहा हूँ।
دیکھیں ہماری بھرپور کوشش تھی کہ جہاں کی خواتین کی پوزیشن بن سکتی ہے ہم ان کو دیں، بلکہ پی ٹی آئی میرے خیال میں اس معاملے میں بڑی 2 قدم آگے گئی ہے کہ ہم نے خواتین کو بڑا انکریج کر کے ان سے اپلیکیشنز لی، اور ہمارے پاس تقریباً مور دین 20 خواتین نے اپلائی بھی کیا تھا. لیکن انتخابی سیاست میں خورشید صاحب آپ بہتر جانتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں خواتین کے لیے انتخابی سیاست میں خاص کر کے وہ اس طرح سپیس اس لیے موجود نہیں ہے کہ ہمارا چونکہ ایک برادری ازم کا ایک نظام ہے، سیاسی نظام کے اندر بہت ساری فرسودہ اور بوسیدہ کلچر ہے. تو جب پولیٹیکل پارٹیز آبزرو کرتی ہیں تو وہ پہلی پرائرٹی ان کی یہ ہوتی ہے کہ وہ کوشش کرتی ہیں کہ وہ یہ سیٹ جیتیں. تو خواتین میں چونکہ ہماری جو امیدواران تھیں بہت قابل اور کمپیٹنٹ خواتین ضرور موجود تھیں، لیکن جب ہم ان کو انتخابی سیاست کے ترازو میں تولتے تھے تو شاید ہمیں لگتا تھا کہ یہ سیٹ ہم پی ٹی آئی کی نہیں بن پائے گی. تو اس وجہ سے پھر بھی ہم نے کوشش کر کے، میرے خیال میں باقی پولیٹیکل پارٹیز میں شاید نون لیگ میں ایک خاتون ہیں نورین عارف کی شکل میں، پیپلز پارٹی میں میرا نہیں خیال کہ ابھی تک کسی نے ٹکٹ دیا انہوں نے کسی بھی خاتون کو. تو ہم نے کوشش کی کہ مہاجرین کے اس حلقے میں جموں 6 میں ڈاکٹر نازیہ کو ہم نے موقع دیا ہے، اور وہاں پہ ان کی پوزیشن بھی بہتر ہے اور انشاءاللہ وہ بہتر پرفارم بھی کریں گی. تو یہ ہماری ایک میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ زیادہ خواتین کو نمائندگی ملنی چاہیے تھی، لیکن چونکہ انتخابی سیاست کے جو اوور آل معاملات کو دیکھتے ہوئے ہم نے اس بات کو دیکھا ہے کہ شاید اگر ہم سیٹس لینی ہیں تو پھر ان کی پوزیشن نہیں بن پائی. اچھا ایسا ایک اور بڑی خوبصورت بات ابھی آپ نے ہی کہہ ڈالی کہ آزاد کشمیر کا سیاسی نظام برادری ازم کی بیس پہ ہے. یہ ماضی میں بھی ایسا ہی ہوا، اب بھی ایسا ہی ہوگا. تو جب ان ٹکٹوں کی لسٹ پہ ہم نظر دوڑاتے ہیں تو جو میں نے اکاؤنٹنگ کی ہے اس میں کچھ 13 چودھری صاحبان نکلے ہیں. تو واقعی یہ برادری ازم کی چھاپ نظر آئی ہے کسی نہ کسی جگہ کسی نہ کسی صورت میں. اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے، اس کی تصدیق آپ بہتر کریں گے، کہ مہاجرین کے ایک حلقے میں 5 امیدواران ایک ہی برادری کے ان کو ٹکٹ ملے ہیں مہاجرین کے حلقوں میں. تو وہاں بھی کوئی اس طرح کا کوئی برادریزم چلا. تو یہ پی ٹی آئی کا تو یہ موقف نہیں ہے. اور خود راجہ منصور کہتا ہے اپنے انتخابی منشور میں، آپ کے آفیشیل پیج پہ لگا ہوا ہے کہ برادری ازم سے نکلو اور نظریے اور جماعت کو ووٹ دو. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا کبھی ہو پائے گا آزاد کشمیر کے اندر کہ لوگ برادری ازم سے نکل کے جماعتوں اور نظریوں کو ووٹ دیں گے، جبکہ آزاد کشمیر کے سیاستدان نظریاتی بنیاد پہ سیاست ہی نہیں کرتے، ان کا سیاسی ٹھیکہ 5 سال بعد ختم ہو جاتا ہے نظریے کے لحاظ سے. تو یہ تبدیلی کیسے لائے گی پی ٹی آئی آزاد کشمیر کے اندر؟ دیکھیں آئی ایم کوائٹ ہوپ فل کہ جو ہماری ینگ جنریشن اس وقت آ رہی ہے اس کے اندر یہ جو برادری ازم کا ناسور ہے یہ اس طرح موجود نہیں ہے جو اس سے پہلے تھا. تو ابھی سوشل میڈیا کے دور نے کافی اویئرنیس پیدا کر دی ہے. نئی جو جنریشن آ رہی ہے وہ سمجھتی ہے کہ اس برادری ازم کو سامنے رکھ کے قائدین نے انہیں صرف ووٹ کے لیے استعمال کیا ہے اور پھر اوپر جا کے یہ سارے ایک ہو گئے. تو کافی حد تک گراؤنڈ کے اندر میں نے اس تبدیلی کو محسوس کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں وقت کے ساتھ ساتھ جب جس نعرے کی آپ نے بات کی جو میرے پیج پہ لکھا ہوا ہے، اس طرح کا نعرہ اور بھی کئی نوجوان ہیں جو لگا رہے ہیں، اور جب یہ نعرہ پاپولر ہوگا تو آزاد کشمیر کی عوام کو اس بات کی بھی سمجھ آ جائے گی کہ ہمیں برادریوں سے نکل کر نظریوں کو اپنانا پڑے گا. لیکن آج کے حالات میں انفارچونیٹلی اتنے آئیڈیل حالات موجود نہیں ہیں کہ میں آپ کو بتاؤں کہ آج اگر ہم کسی کو برادری کو مائنس کر کے اگر ٹکٹ دیں گے تو وہ شاید اس طریقے سے پرفارم کر پائے گا آئیڈیالوجی کی بنیاد پہ یا نظریے کی بنیاد پہ. اور جہاں تک آپ نے بات کی کہ 13 چودھری کی، تو ایک چیز ظاہر ہے آپ بھی بڑے لرنڈ آدمی ہیں، چودھری اٹ سیلف ایک ٹائٹل ہوتا ہے، یہ برادری کا نام نہیں ہے. برادری کا کیونکہ نام نہیں. اس میں جو 13 یا 14 جو نام جو آپ لے رہے ہیں جو اس طرح کا ایک سوشل میڈیا میں بھی چل رہا ہے، تو اس میں گجر برادری کے بھی لوگ وہ بھی چودھری لکھتے ہیں، جاٹ برادری کے لوگ وہ بھی چودھری لکھتے ہیں. تو کل ملا کے وہ چودھری ایک کو بنا دیتے ہیں کہ یہ ساری ایک ہی برادری ہے. وہ ایک برادری نہیں ہے.
اسی طرح جیسے چودھری نثار علی خان ہیں تو وہ آپ دیکھیں کہ وہ راجپوت ہیں لیکن چودھری لکھتے ہیں. سو یہ ٹائٹل ہوتا ہے اور اس کو بنیاد پہ برادریوں کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا. بہرحال یہ ہے کہ آزاد مگر کشمیر میں جی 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 فرمائیے. آزاد کشمیر میں ابھی کے جو حالات ہیں وہ ہم، اس اتنے آئیڈیل نہیں ہے کہ آپ برادریوں کو سمپلی مائنس کر کے آپ کہیں کہ آپ چیزوں کو مینیج کر لیں گے, الیکشن جیت پائیں گے. آپ کو سم آؤ برادری کے عنصر کو کچھ نہ کچھ ویٹیج دے کے انتخابی سیاست میں آگے جانا پڑے گا فی الحال. اچھا کیا لیکن آپ جی رائے صاحب معذر کے ساتھ ہے آپ کے انتخابی منشور میں کچھ کیا چیزیں شامل ہیں موٹی موٹی ذرا گنوا دیں مجھے تو شاید اس سے بھی کوئی سوال میری سمجھ کے اعتبار سے نکل پائے. دیکھیں جو اس میں دو طرح کی باتیں ہیں. ایک تو ہمارا انتخابی منشور جو کہ ہم پورے آزاد کشمیر کے لیے تیار کر رہے ہیں اور اس میں بہت ساری ایسی باتیں جو ہم نے ڈرائیو کی ہیں پاکستان سے, جو ہمارا مرکزی منشور تھا پاکستان کا اور عمران خان کی سوچ اور ویژن تھی. لیکن جہاں تک پرٹیکولرلی حلقے کی اگر بات کریں گے تو میں لوگوں کے پاس سے بڑے عرصے سے ایک شعور کی آگاہی کی ایک مہم لے کے چلا ہوا ہوں اور میں لوگوں کو وہاں پہ بتا رہا ہوں کہ جو پچھلے 40 سال سے ایک دو بزرگ رہنماؤں کی ایک پارٹنرشپ چلی آ رہی ہے اور اس کو میں نے تاریخ پارٹنرشپ کا نام دیا ہے. اس کو توڑنے کا وقت آ گیا. وجہ یہ ہے کہ انہوں نے بڑے ایک کنٹرول میکنزم کے ذریعے سیاست کو کنٹرول کیا جس میں سیاسی ٹھیکیداروں کو سیاسی رشوتیں دے کر ان کے ذریعے پولنگ سٹیشنز کو مینیج کیا اور پھر ایٹ دی اینڈ عام آدمی کے ہاتھ میں کچھ نہیں آتا. وہ پیسہ سیاسی ٹھیکیداروں کی بھی جیبوں میں جاتا ہے یا پھر سیاسی رہنماؤں کی جیبوں میں جاتا ہے. تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو لوگوں کو یہ جو ایک بات بتا رہے ہیں کہ ہمیں اس سیاسی ٹھیکیداری نظام سے خاتمہ چاہیے اور بالخصوص ہم اپنے مرکزی منشور میں اس بات کا عہد بھی کر رہے ہیں کہ ہم ودن 6 months انشاءاللہ ہم بلدیاتی انتخابات کرائیں گے اور بلدیاتی انتخابات کے بعد جو اقتدار کو عام آدمی کی دہلیز پہ پہنچائیں گے اور پھر فنڈز کی ترسیل کا ایک شفاف میکنزم لے کے آئیں گے جس میں وہاں کے لوکل جو انتخابی لوگ ہوں گے, جو لوکل کونسلر ہوں گے یا لوکل یو سی کی جو ٹیم ہوگی, جو منتخب شدہ ٹیم ہوگی, وہ طے کرے گی ان کی پرائرٹی کیا ہے, ان کے فنڈ کو کہاں استعمال ہونا چاہیے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو جس طرح میں نے کھاوڑا کی جب بات کی تو وہاں پہ بالخصوص یہ جو برادری ازم کا ناصور ہے یہ پوری طرح لوگوں کو اس نے جکڑا ہوا ہے اور راجہ اور چودھری کے چکر میں لوگوں کو الجھا کے ووٹ بٹورے جاتے ہیں اور بعد میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک خفیہ اتحاد بھی چلایا جاتا ہے اوپر کے لیول پہ. آپ امیجن کریں کہ فاروق قادر صاحب ایک خفیہ طور پہ پوری طرح سپورٹ کرتے ہیں لطیف اکبر کی اور لطیف اکبر صاحب فاروق قادر صاحب کی پوری طرح سپورٹ کرتے ہیں چکار میں ان کے حلقے میں, اور وہاں پہ ان کو برادری یاد نہیں آتی. لیکن جب حلقے میں جاتے ہیں تو یہ جب اپنے راجوں میں ہوتے ہیں یا پھر اپنے گجروں میں ہوتے ہیں تو یہ بات ہی یہی کرتے ہیں کہ جی آپ کی پگ کا سوال ہے, آپ کی برادری کا سوال ہے, میں تو آپ کا اپنا ہوں, میں برادری کا ہوں. لیکن دونوں ایک دوسرے سے ملے ہوتے ہیں. تو یہ یعنی آپ یہ کہنے جا رہے ہیں کہ ہٹ کے علاقائی جی آپ کی آواز ڈسٹورٹ ہو رہی تھی رائے صاحب, تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید کہ فاروق حیدر اور چودھری لطیف اکبر کی باہمی گٹھ جوڑ سے ان حلقوں میں انتخاب جیتے جاتے ہیں, کیا یہی کہنا ہے آپ کا؟ یہ عرصے سے ہو رہا ہے, یہ ایک دوسرے کو سپیس دے رہے ہیں اور یہ ان کا ایک خفیہ اتحاد ہے. اور میں آپ کو اس کے کئی میرے پاس ایویڈنس بھی موجود ہیں اور عام آدمی جو ہے یہ اب سمجھنا شروع ہو گیا ہے کہ یہ اس کی وجہ سے یہ جو برادری کا عنصر ہے وہ کسی حد تک کم بھی ہوا ہے کہ لوگوں کو سمجھ آئی ہے کہ اوپر یہ بھائی بھائی ہیں, نیچے انہوں نے لڑائی ڈالی ہوئی ہے لوگوں کے درمیان. تو یہ چیزیں ایکسپوز ہونی چاہیے اور ہو بھی رہی ہیں اور انشاءاللہ اس کا میں ایج بھی لوں گا کہ میں تمام برادریوں کے گلدستوں کو ساتھ ملاؤں گا, ان کو کہوں گا کہ ہمیں اور قابلیت کی بنیاد پر اپنی سلیکشن کو کرنا ہے. اچھا رائے صاحب, جیسا آپ نے کہا کہ چودھری ایک ٹائٹل ہوتا ہے, کوئی قوم نہیں ہے. جاٹ برادری, جاٹ گجر اور باقی لوگ جو ہیں وہ چودھری برادری کی کیٹیگری میں آتے ہیں. مگر یہ چودھری ٹائٹل کے تحت ہی میں نے 13 لوگوں کو گنتی کیا ہے. ان کو آپ جاٹ سمجھ لیں یا گجر سمجھ لیں یا کوئی بھی سمجھ لیں,
मगर उसकी छाप मुझे दिखाई दी है। दूसरा एक बड़ा ध्यानधाराना सवाल जो मेरे जहन में है, राय साहब आप भी अपने दिल पे हाथ रख के इंसाफ करके मुझे इसका जवाब दे दें कि पीटीआई में तनवीर इलियास को 2 हल्कों में टिकट दिए गए। जिस तरह आपने कहा कि पार्लिमानी बोर्ड ने सियासी प्रोफाइल चेक किए या बाकी कुछ चेक किया, तो तनवीर साहब को तो हमने अभी जुम्मा 8 दिन हुए हैं देखा है, और उनकी जो मैंने स्पीचेस सुनी है एज अ जर्नलिस्ट, उनकी उस स्पीचेस से भी मुझे कुछ लीडरशिप की क्वालिटी वो नजर नहीं आई जो एक खुदादा सलाहियत होती है। तो पीटीआई के इस उम्मीदवार को 2 टिकटें दे दी गई, वही एक टिकट किसी और मुस्तहक नजरियाती कारकुन को दे दी जाती तो क्या वो करीने इंसाफ नहीं था? देखें, तनवीर साहब ने 3 हलकों से टिकट अप्लाई किया था, एक पुंछ 5 और एक वस्ती बाग और एक अपर नीलम से। जो पार्लिमानी बोर्ड था, जो उन्होंने हमारा जो आज़ाद कश्मीर का पार्लिमानी बोर्ड था, उन्होंने भी इस बात को समझा कि उनको एक ही टिकट दिया जाना चाहिए और हमने एक ही टिकट को रिकमेंड करके भेजा था। और जहाँ तक सवाल है कि उनको 2 टिकट दे दिए गए, तो मेरा नहीं ख्याल कि वो एक टिकट पुंछ 5 पे उनके चचा सगीर चुगताई साहब शामिल हुए और दूसरी वस्ती बाग में उनको टिकट मिल गया। तो ये 2 डिफरेंट पर्सन है, चूँकि सगीर चुगताई साहब एक अपना एक स्टेचर रखते हैं, वो सिटिंग एमएलए थे और उस हलके के एमएलए थे, तो उस हिसाब से पार्टी उनको भी हक बनता है कि वो वहाँ से अगर हम सीट एक निकल सकती है तो दूसरी सीट अगर तनवीर साहब अगर समझते हैं कि वस्ती बाग से निकाल सकते हैं तो उनको इमरान खान साहब ने या अपर बोर्ड ने वो भी दे दी। तो अपर नीलम से उनको वो जो एप्लीकेशन उन्होंने दी थी वो भी रिजेक्ट होगी। तो ओवरऑल जो तनवीर साहब हैं वो वस्ती बाग से सिर्फ एक ही सीट से इलेक्शन लड़ रहे हैं और बाकी 2 जगहों पे उनको जो खुद लड़ना चाह रहे थे वो उनको टिकट पार्लिमानी बोर्ड ने नहीं दिया है। अच्छा राय साहब, कोई कुछ अफवाहें ये भी हम तक हमारे कानों से टकराती हैं कि पीटीआई के जो ये 2 रहनुमा हैं तनवीर इलियास और बैरिस्टर सुल्तान, इन्होंने टिकटों की तकसीम से पहले शायद ये सफारा थे एक दूसरे के खिलाफ, मगर फिर शायद मरकज की पीटीआई की मुदाखलत से इनको बैठा के समझाया गया कि नहीं भाई आपने ऐसा नहीं करना, बल्कि टिकटों की तकसीम फिर इन दोनों की मर्जी से हुई। पीटीआई के अंदर अब कोई ग्रुप नहीं है। राय साहब आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी नाज़रीन, राजा मंसूर साहब का किस तरह राब्ता मुझसे मुनक़ता हुआ है। जब तक वो मुझे दोबारा ज्वाइन करते हैं या उनसे मेरा राब्ता बहाल होता है तो फिर इनसे ये जानेंगे कि पीटीआई आज़ाद कश्मीर की क़यादत के हवाले से जो बातें चल रही थी कि इनके बामी इख्तलाफात हैं, तो क्या ये हकीकत थी या अंदर की कहानी क्या है? तो जब तक राजा साहब मुझे दोबारा ज्वाइन करते हैं हम उनसे बात करते हैं। तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने पीटीआई के पार्लिमानी बोर्ड के तरीक़ाकार को समझा कि भाई इन्होंने किस चीज़ को क्या बुनियाद बनाई और पीटीआई के जो मरकज़ी क़यादत है उसने फ़ाइनल अप्रूवल कैसे दी, ये आपने राजा मंसूर साहब की ज़बानी सुन भी लिया। और फिर जो फ्लोर क्रॉसिंग का लॉ है जिसका रेफरेंस मैंने दिया कि आज़ाद कश्मीर के अबूरी आइन में क्या लिखा है या बाकी इलेक्शन कमीशन का जो एक्ट है 2020 आज़ाद कश्मीर का, उसके अंदर फ्लोर क्रॉसिंग के हवाले से क्या चीज़ मौजूद है, सादिक और अमीन होने के लिए एक मेंबर असम्बली की क्या शराइतें हैं। तो बिलाशुबा जिन वकला ने रेफरेंस दायर किए हैं चौधरी शहजाद, सगीर चुगताई और पीर अली जान शाह के ख़िलाफ़, तो उसके ऊपर यकीनन आज़ाद कश्मीर पे जवाबदेही होगी। तो नाज़रीन, मुझे राजा मंसूर साहब ने ये इनका राब्ता डिस्कनेक्ट हो गया था, अब दोबारा ज्वाइन कर लिया है। तो आगे बढ़ते हुए राय साहब से ये सवाल मैं करूँगा कि जैसा राय साहब डिस्कनेक्शन से पहले मैंने आपसे ये पूछा कि पीटीआई की मरकज़ी क़यादत में कुछ इख्तलाफात थे जो हमें सुनने में आया, जो मीडिया पे भी आपको पता है बातें आती हैं, चलती हैं, लोग कहते हैं। तो
یہ کیا ہوا پھر آنن فانن مرکز نے بٹھا کے تنویر صاحب کو اور بیرسٹر صاحب کو سمجھا دیا کہ بھئی ایسا نہ کریں. تو ٹکٹوں کی تقسیم ہوئی تو یہ ان دونوں رہنماؤں کی مرضی سے ہوئی. جی دیکھیں بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب اس وقت پارٹی کے صدر ہیں، اور اس کے بعد تنویر الیاس صاحب نے ابھی چونکہ پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر میں وہ بھی متحرک ہوئے ہیں، تو obviously جب نقطۂ نظر میں کہیں اختلاف ہوتا ہے تو وہ پھر اس کا پارٹیوں کے اندر یہ تو اختلاف رائے جو ہے وہ تو چلتا رہتا ہے. لیکن ایک بات جو ٹھیک ہے کہ دونوں اس بات پہ متفق ہیں کہ عمران خان کی قیادت پہ دونوں کو اعتماد ہے، اور پی ٹی آئی عمران خان کے ویژن اور پالیسی پہ دونوں ہی چلنے کو تیار ہیں. تو جب ان کا جو آپس میں کہیں اگر نقطۂ نظر میں اختلاف تھا تو پارٹی لیڈرشپ کی موجودگی میں وہ دور ہو گیا، اور عمران خان صاحب نے جب فیصلہ کیا تو وہ ٹکٹوں کی تقسیم میں خواہ ایک کی مرضی کا تھا یا دوسرے کی مرضی کا تھا، دونوں نے عمران خان کے اس فیصلے کو لبیک بھی کہا اور دونوں نے تسلیم بھی کیا. تو یہ میرا خیال ہے کہ تقسیم اس حد تک نہیں ہے، یہ صرف ایک جو اختلاف رائے ہوتا ہے پارٹیوں کے اندر، وہ تقریباً یورپ میں بھی، آپ امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ نے وہاں پہ بھی دیکھا ہوگا کہ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر شخصیات کے درمیان مختلف رائے رکھتے ہیں، اور وہ جو پارٹی کے اندر ایک رائے رکھنے والا ایک اپنا ایک دھڑا ہوتا ہے اور وہ اپنے ایک چل رہے ہوتے ہیں، لیکن ایونچولی آخر میں وہ پارٹی کی جو اوورال ویژن ہے، پارٹی کا جو منشور ہے، پارٹی کی جو مرکزی لیڈرشپ ہے، اس پہ دونوں کا مطلب سب کا اعتماد ہوتا ہے. تو اب میرے خیال سے ہم ایک متحد اور متفق ہو کر ایک الیکشن میں پروسیس میں جا رہے ہیں، اور تنویر صاحب نے اپنی جگہ پہ جا کے الیکشن لڑنا ہے، بیرسٹر صاحب نے اپنی جگہ پہ الیکشن لڑنا ہے، اور دونوں نے اپنی ساتھ کے مطابق یا اپنی کیپیسٹی کے مطابق اوورال آزاد کشمیر میں بھی کنٹریبیوٹ کرنا ہے. تو آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ پارٹی پوری طرح یونائٹڈ ہو کے عمران خان کے ویژن پہ اور عمران خان کی چھتری تلے جمع ہو کے یہ الیکشن لڑے گی. اچھا رائے صاحب، آپ نے کہا کہ جی نے اپنے در و دیوار کو کھلا رکھا ہوا ہے، جو بھی آئے موسٹ ویلکم. سیاسی جماعتوں کو لوگ آتے ہیں، جوائن کرتے ہیں، نظریات کا کوئی نہیں، وہ آتے جاتے رہتے ہیں، بندہ بدلتا رہتا ہے نظریے کو. کسی ایک نظریے پہ قائم رہ کے شاید ہم نے صرف ایک ہی کام کیا تھا، وہ پاکستان حاصل کیا تھا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. تو اس کے بعد لا الہ الا اللہ پہ قائم ہونے والی ریاست، آج ہم اسلام ڈھونڈ رہے ہیں کہ جس کے نام پہ ہم نے لیا تھا وہ اسلام پاکستان میں کس جگہ نافذ ہے. تو کیپٹل کا نام بھی اسلام آباد ہے، مگر اسلام کتنا نافذ ہے یہ ساری دنیا جانتی ہے. نظریہ ضرورت سیاست میں مجھے لگتا ہے کہ اب سب سے زیادہ فوقیت رکھنے والا نظریہ بن چکا ہے. تو رائے صاحب، ابھی آپ نے بہت ساری چیزوں پہ روشنی ڈالی، یہ بتاتے جائیں کہ یہ جو آزاد کشمیر کی موجودہ اسمبلی کے ممبران ہیں یا آزاد کشمیر کابینہ کے ممبران ہیں، میں آپ سے نام نہیں پوچھوں گا، بالکل کسی ایک کا نام مجھے مت بتائیں. آپ صرف مجھے یہ نمبر بتا دیں کہ کتنے اس موجودہ اسمبلی کے ممبران نے اور وزراء نے، فاروق حیدر کی کابینہ کے وزراء نے پی ٹی آئی میں داخلے کے لیے رابطے کیے. صرف نمبر چاہیے مجھے، نام آپ بے شک ڈسپوز نہ کریں. دیکھیں مختلف فیزز میں مختلف لوگوں نے اپروچ کیا تھا، اور مطلب ایک ٹائم ایسا بھی تھا کہ 8-9 کا ایک پورے کا پورا گروپ تھا جو کہ شامل ہونا چاہتا تھا، لیکن پی ٹی آئی کا یہ خیال تھا کہ ہم کسی گروپ کو یا کسی دھڑے کو ایک ساتھ نہیں لیں گے، ہم اپنی کانسٹیچوئنسی ٹو کانسٹیچوئنسی اپنے انالیسز کریں گے، اور جہاں ہمیں کوئی ریکوائرڈ ہوگا اس کو لیں گے. اور اس وجہ سے وہ جو گروپ تھا وہ یہ آپ سے آج سے چند ماہ پرانی بات ہے، اس وقت اس کو ریجیکٹ کر دیا گیا تھا. اسی طرح آل ٹوگیدر ابھی ریسنٹلی بھی بہت سارے لوگ جو شامل ہونا چاہ رہے تھے وہ بھی لسٹ میں موجود تھے، لیکن ان کو نہیں لیا گیا. تو میرے خیال سے آل ٹوگیدر اگر آپ ٹوٹل فگر لیں تو 12 سے 13 لوگ ایسے تھے جنہوں نے مختلف ٹائم میں جوائن ہونے کی خواہش کا اظہار کیا یا جوائن ہونے کی کوشش کی. تو پارٹی نے اپنی ضرورت کے تحت کوشش کی، کیونکہ عمران خان صاحب کا اوریجنلی یہ خیال تھا کہ ہمیں کوشش یہ کرنی ہے کہ جو ہماری اپنی پارٹی کے لوگ ہیں ان کا حق پہلے بنتا ہے اور ان کو موقع دیا جائے. تو آپ جب اوورال 45 سیٹوں کا انالیسس کریں گے تو میجورٹی آپ کو وہی لوگ نظر آئیں گے جو اس سے پہلے بھی پی ٹی آئی کے الیکشن لڑے تھے یا کہیں نہ کہیں 2-4-5 سال سے
PTI کے ساتھ چلے آ رہے تھے، اور کچھ جگہوں پہ ظاہر کمپرومائز بھی، یعنی آپ نے بہت ساری وہ چند جگہ ہیں کتنی اوور آل. سیٹوں پہ جی رائے صاحب کتنی سیٹوں پہ کمپرومائز کر چکے ہیں آپ؟ میرے خیال سے 11 سے 12 سیٹس ہوں گی جہاں پہ ہمیں اپنے لوگوں کو شاید اس طرح موقع نہیں دے سکے جس طرح دینا چاہیے تھا، لیکن وہ بھی پارٹی کا یہ خیال ہے، یا اوور آل رینکنگ میں یا انالیسز میں یہ خیال پیدا ہوا کہ جو لوگ شامل ہوئے یا کہیں سے دوسری جگہ سے آ رہے ہیں تو وہ شاید بہتر پرفارم کر سکتے ہیں. یعنی ٹھیک ہے، ایک سیاسی پارٹی کا جب انالیسز کرتی ہے سیاسی پارٹی تو گراؤنڈ ریالٹی میں وہ اس کو اسی بندے کو لینا ہوتا ہے جس کا ووٹ بینک ہو پبلک میں. یہ تو ایک کامن سا فارمولا ہے کہ بھائی ورنہ پرانا بندہ تو کسی کام کا نہ رہا نا، پھر وہ تو بیچارہ گھر چلا جائے. تو یعنی ناظرین، ہمارے لیے جو دلچسپ بات آج کے پروگرام میں جو مجھے معلوم ہوئی منصور صاحب سے جاننے کے بعد کہ 49 رکنی جو ہماری اسمبلی ہے موجودہ، اس میں سے بھی 13 کا گروپ نے کوشش کی کہ وہ کسی طرح اپنی سیاسی اور نظریات کو تبدیل کرتے ہوئے PTI کے جھنڈے کو تھامیں، مگر ان کو PTI نے ریجیکٹ کر دیا. تو اب سیاسی حکمت عملی یہی ہوتی ہے کہ ان کے نام ڈسپوز نہیں کیے جاتے. تو میں نے اصرار بھی نہیں کیا منصور صاحب سے، صرف نمبر آپ کے لیے لے کے شیئر کیے ہیں کہ اس چھوٹی سی اسمبلی کے اندر کہ اقتدار کی خاطر کس طرح لوگ وہ پھلانگے مارتے ہیں، وہ پنچھی کی طرح، کبھی ایک جگہ کبھی دوسری جگہ. تو راجہ منصور صاحب، ابھی الیکشن کے اندر اتحاد کی امید ہے PTI سے کسی جماعت کے ساتھ یا نہیں؟ دیکھیں، ہم تو اپنے ٹکٹس اناؤنس کر چکے ہیں اور جنرلی یہ کہہ چکے ہیں کہ کسی جگہ اتحاد کوئی نہیں ہوگا. تو شاید پونچھ کے اندر ہماری کوئی 2-1 سیٹیں ایسی ہیں، شاید وہاں پہ ابھی تک چانسز ہیں کہ ہم سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں، وہ بھی اتحاد ہے. ابھی اس کے بارے میں کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا کہ میں آپ کو فائنل بات کہہ سکوں، لیکن یہ بات زیر غور ضرور ہے کہ پونچھ کے 2 حلقوں میں شاید ہم کسی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی طرف جائیں. اس کے علاوہ ابھی تک اس طرح کی کوئی بات نہیں. عمران خان صاحب نے اوور آل اتحاد کے IDA کو ریجیکٹ کر دیا تھا. یعنی PTI اچھا الیکشن کے بعد تو ممکن ہے اتحاد، مگر پہلے نہیں. کیا میں صحیح ہوں؟ الیکشن کے بعد تو وہ پھر ڈیپینڈ کرے گا کہ نمبر گیمز کیا بنتی ہیں. اگر تو PTI کو کسی کے ساتھ اتحاد کیے بغیر حکومت بنانے کا موقع ملتا ہے تو وہ پھر کبھی بھی نہیں کریں گی. تو اگر اس کے بعد اگر یہ لگتا ہے کہ ہمیں مطلب ہمارے نمبرز پورے نہیں ہو رہے، تو اس صورت میں بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ آپ کا اتحاد کس سے ہو کہ آپ کی حکومت بنے گی. اگر تو ہمیں خدا نخواستہ ان ایگزسٹنگ پارٹیوں کے سے جن کے خلاف ہم ہمیشہ نعرے لگاتے رہے ہیں، جن کو ہم چور ڈاکو کہتے رہے ہیں، ان کے ساتھ اگر اتحاد کرنا پڑے تو شاید عمران خان صاحب اس کو قبول نہ کریں. اچھا رائے صاحب، یہ جو PTI کی صورتحال کب تک کلیئر ہو جائے گی؟ باقی جو پینڈنگ سیٹس ہیں آپ کی، کتنے دن اور چاہیے آپ لوگوں کو؟ 11 سیٹس پہ ابھی پینڈنگ ہیں، اور وہ بھی میرے خیال میں ویٹ ہو رہا ہے کہ ایک نون لیگ نے چونکہ اناؤنسمنٹ کرنی ہے اپنی، انہوں نے بھی اناؤنسمنٹ شاید اسی لیے روکی ہوئی ہے کہ PTI پہلے ان 11 سیٹس پہ اناؤنس کرے تو ہم کریں. تو کچھ لوکل ڈائنامکس حلقوں کے ایسے ہوتے ہیں کہ آپ نے طے کرنا ہوتا ہے کہ کس طرح آپ نے سکور کارڈ کو بہتر کرنا ہے. تو اس وجہ سے کچھ وجوہات ہیں کہ ان حلقوں میں پینڈنگ کیا ہے، اور میرے خیال سے اگلے 3 سے 4 دن میں ان کو فیصلہ بھی ہو جائے گا. اچھا راج صاحب، میرے ایک پروگرام میں میں نے ایک سروے شیئر کیا تھا. میرے اس پروگرام میں آپ کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات ارشاد محمود صاحب بھی تھے، اور میرے اس پینل میں چودھری سعید صاحب بھی تھے جو میرپور 3 سے الیکشن لڑتے ہیں بیرسٹر صاحب کے مقابلے میں. تو ان دونوں رہنماؤں نے میرے سروے کو مسترد کر دیا تھا کہ جی یہ تو ون سائیڈڈ لگ رہا ہے. تو چلیے میں آپ کے سامنے بھی رکھتا ہوں، بات چیزیں ریکارڈ کے اوپر رکھی ہوئی بعض اوقات جو نمبر دیے جاتے ہیں وہ حقیقت میں بھی بدل جایا کرتے ہیں. تو اس کے پیچھے کیا گیم کار فرما ہے، اس کا بھی جو وقت جب رائٹ وقت آتا ہے تو پروو ہو جاتا ہے. کچھ اس طرح کی
सिचुएशन उन्होंने दिखाई हुई है कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज, अगर आप इसको देख पाएं तो इसमें उन्होंने पीटीआई को ग्रीन में डाल के तो कहा हुआ है कि जी ये 2021 का इलेक्शन जो है पीटीआई जीत जाएगी, और फिर किसी जगह ब्लू का डॉट दिया हुआ है इन्होंने कि पीटीआई यहाँ इन कंपटीशन होगी, और लूजिंग में भी उन्होंने रेड डाल दिया है। मगर इसके अंदर जो उन्होंने पार्टी पोजीशन दिखाई है वो इसका जो एंड किया है ना उन्होंने, इसमें उन्होंने 27 सीटें दी हैं पीटीआई को, और पीटीआई को कंपटीशन में 6 जगहों से दिखाया गया, और फिर कंपटीशन इन अदर पार्टीज एक, और इसमें वो बता रहे हैं कि जी पूरे आज़ाद कश्मीर से पीएमएलएन सिर्फ 4 सीटें लेगी, और पीपल्स पार्टी 5 और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस सिर्फ 3 लेगी। इस तरह का कुछ सर्वे आपकी नजर से भी गुजरा? देखें, ये तो सर्वे तकरीबन तमाम जो सोशल मीडिया के यूज़र हैं उनकी नज़रों से गुजरा है, और व्हाट्सएप में भी सर्कुलेट कर रहा है, मुख्तलिफ ग्रुप्स में भी सर्कुलेट कर रहा है। तो जहाँ तक मेरा ख्याल है, जो मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है या सियासी विजडम है, वो ये है कि ये किसी एक इंडिविजुअल ने अपने तौर पे बनाया है, और वो शायद सम टाइम जब आप सर्वेज इस तरह के बनाते हैं तो कोई एक कैंडिडेट अपने आप को आला रैंकिंग में शो करने के लिए सिर्फ उस हल्के तक को तो बायसनेस शो करता है, लेकिन बाकी जगहों पे वो अपने हिसाब से कुछ ना कुछ लिख देता है। तो ये किसी ऑफिशियल अदारे का या फिर किसी पार्टी का उसकी तरफ से ये सर्वे नहीं था। मेरे ख्याल से ये किसी इंडिविजुअल ने बनाया है, और मैं उससे मुकम्मल एग्री नहीं करता। लेकिन मैं यहाँ तक ज़रूर एग्री करता हूँ कि चूँकि मैं पार्लिमानी बोर्ड में भी इन चीज़ों को काफ़ी डीपली स्टडी करता रहा हूँ, तो जो पीटीआई की सीट्स हैं वो मेरे ख्याल से 27 से ऊपर ही लग रही हैं मुझे। बाकी मुझे नहीं पता कि उसने इनकी डिटेल में ठीक कहा है, गलत कहा है, और किस हद तक ये सर्वे ठीक है। लेकिन ये जो पीटीआई की सिचुएशन है, पीटीआई की पोजीशन है, वो काफ़ी बेहतर है, और वो 27 से ऊपर ही सीटें मुझे लग रही हैं। जी राज साहब, आपने आज के प्रोग्राम में शिरकत की, हमारे साथ अपनी पार्टी के मौक़िफ़, अपनी पार्टी की सियासी पोजीशन और दीगर चीज़ें आपने शेयर की, उस पर बहुत शुक्रिया। वक्तन फ़क्तन हम आपको ज़हमत देते रहेंगे प्रोग्राम में, और मेरी कोशिश ये होती है कि आज़ाद कश्मीर के तमाम सियासी लीडरों को मौका दिया जाए, उनका मौक़िफ़ जाना जाए और नाज़रीन के साथ शेयर किया जाए। मैं इससे पहले पीपल्स पार्टी के रहनुमा का भी इंटरव्यू मैंने किया था टिकटों के फैसले के बाद, और उसके बाद पीटीआई ने डिक्लेयर किया अनाउंसमेंट, तो मेरे लिए ये भी ज़रूरी था कि मैं अपने नाज़रीन से आपकी पार्टी का नुक्ता नज़र भी शेयर करता। तो प्रोग्राम में शरीक होने का बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, राजा मंसूर साहब की बातें आपने सुनी। आज़ाद कश्मीर में पीटीआई किस सिमत में जा रही है या क्या हिकमत अमली है, बहरहाल इसका आत्मी फैसला वोट की पर्ची के ज़रिए नाज़रीन वोटर ने ही करना है। तो उस वक़्त तक के हकीकी नताइज के लिए आप भी इंतज़ार करें, और मैं भी आपके साथ देख रहा हूँ कि पीटीआई आज़ाद कश्मीर में कैसे अपना जो है हुकूमती निज़ाम सेटअप करेगी, क्या होगा, ये वक्त ने फैसला करना है। राजा साहब, कोई आखिरी मैसेज आप मेरे फोरम से देना चाहें आज़ाद कश्मीर के अवाम को, तो वो आप कह सकते हैं, उसके बाद हमारे प्रोग्राम का दौरानिया ख़त्म हुआ चाहता है। देखें, बस मैं मुख्तसरन ये कहना चाहता हूँ कि हम अपने मंशूर, अपनी अहलियत और काबिलियत की बुनियाद पे आने वाले इलेक्शन में अवाम के पास जा रहे हैं। तो आप लोगों ने ये फ़ैसला करना है कि कौन सी शख्स बेहतर है या कौन सी पार्टी बेहतर है। क्योंकि हम पहली दफ़ा पीटीआई जो आज़ाद कश्मीर में जा रही है, तो वो 2 पार्टियां तो ऑलरेडी कई अरसे से वहाँ पे, या 3 पार्टियां हैं, और लोग उनको आजमा चुके हैं, और अब मेरे ख्याल से उन्हें एक मौका जो है पीटीआई को देना चाहिए, हमें देना चाहिए। तो हम इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि आवाम के अतमाद पे पूरा उतरें। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम। अपने मेज़बान खुर्शीद ज़मान अब्बासी को अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए। अपना और अपने गिरदोनवाह का बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।